अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो जनाब मैं एक नई वीडियो लाई हूँ, व्लॉग लाई हूँ, रिव्यू भी लाई हूँ और अक्सर अली और मारिया बिलाल पे, और एक अदद अच्छी मज़े सी टेस्टी सी रेसिपी भी लाई हूँ। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो का। अच्छा जी, साथ साथ सब कुछ चलेगा और स्टार्ट लेती हूँ मैं रिव्यू से। तो जनाब मारिया बिलाल की वीडियो देखी और जनाब बस ना पूछिएगा, मारिया की तो शक्ल ऐसी बनी हुई थी, पहली बीवी के ज़िक्र पे भी ऐसी शक्ल मैंने नहीं देखी जैसे अब बनी हुई थी। मतलब गमों के पहाड़ जैसे टूटे पड़े हों। और देखें, एक नकली चीज़ में और एक असली चीज़ में बहुत फ़र्क होता है। ठीक है, अब इनके घर में जो झगड़ा हुआ, अब्बा जी ने मार दी अपने दामाद जी को, यानी कि बिलाल को। तो मारिया तो अपने दुखड़े लेके बैठ गई कि अब क्या होगा और वो किधर चला गया। और अब्बा जी को पहली शादी का पता नहीं था, अभी पता चला है। तो मारिया, ऐसा कैसे हो सकता है? घर में सबको पता था और एक अब्बा जी को नहीं पता था हैं? और बिलाल ने क्या चुस्की लगाई कि उसको मार पड़ी, वो भी आपके अब्बा जी से। और फिर मतलब मुझे समझ नहीं आई कि दूसरे दिन फिर बिलाल की भी वीडियो आ गई कि कोई बात नहीं, उन्होंने मारा तो अपना बेटा समझ के मारा और इस तरह की बातें की। तो भाई बिलाल, वो तो कंटेंट का हिस्सा था और ये भी है। अब मुझे तो लगता है शायद उस पहली वाली का ड्रॉप सीन होने लगा है, क्योंकि अब्बा जी को बीच में डाल दिया गया है। और हो सकता है अब्बा जी की आड़ में ये जो पहली बीवी वाला किस्सा है वो ख़त्म हो जाए। या तो ये होगा या फिर ये होगा कि पहली बीवी को कहीं ना कहीं से तो अब लाजमन लाना है, क्योंकि इस ड्रामे को अगर तूल दिया ना तो फिर अच्छा नहीं होगा ना। फिर आपके व्यूज़ भी कम हो जाएंगे, हो सकता है सब्सक्राइबर्स भी भाग जाएं कि भाई अब तो कोई नया ड्रामा है ही नहीं, ये तो झूठे सच्चे ड्रामे करता रहता है। तो अब गॉड नोस क्या होने जा रहा है और अब क्या होगा। बट वही बात आ जाती है कि देखते हैं कि अब आगे की चीज़ क्या होनी है। तो बिलाल मुझे बताइए ना, आपको मार क्यों पड़ी? और मारिया, इतने रोने धोने वाली बात, यानी पहली बीवी पे तो औरतें पता नहीं धाड़े मार मार के भी रोती हैं, शोहर की भी ठुकाई हो जाती है कभी कभी। अगर ये भी ना हो तो वो घर से चली जाती हैं खफा हो के। लेकिन आप इतने बड़े जिगरे वाली औरत, बड़े दिल वाली औरत, और वो इतना बड़ा दिल करके, चेहरे पे मुस्कान रख के, सुकून रख के बड़ी बीवी का जिक्र करने लगी, यानी पहली बीवी का। और जिधर बिलाल ने मार खाई अब्बा जी से, वहाँ पे तो रोना धोना शुरू हो गई आप। तो यहीं से अंदाज़ा होता है भाई। और एक और बात मुझे याद आ रही है कि झूठ के पाँव नहीं होते। बस वही बहुत हो गया। वो जो शॉपिंग हो रही थी, नया घर देखा जा रहा था, शिफ्टिंग होने लगी थी, वो सारी चीज़ें तो इधर उधर हो गई दाएं बाएं। ठीक है। और पहली बीवी का तो कुछ अता पता ही नहीं। आप लोग तो दावत देने गए थे उनके घर, उसका भी पता नहीं। यानी इतने बद अखलाक लोग हैं। तो अब देखते हैं, अब तो अब्बा जी भी इस ड्रामे में आ गए हैं, एक ड्रामे का हिस्सा बन गए हैं। तो लेट्स सी अब क्या होता है। और बस क्या कहें, ये सीन तो साथ साथ चलते रहते हैं इनके, और व्यूज़ कमाते रहते हैं ये लोग। यहाँ तो कुछ नहीं है, बस वही है, अपने प्याज जो है उसको थोड़ा सौते करना है या हल्का सा गोल्डन कर लें। और साथ में फिर टमाटर ले लें, आप कटिंग कर लें। तो सूप बना हुआ था, मैंने कहा आपको दिखा दूँ, सर्दियों की सौगात, सर्दियाँ आई तो बस सूप शूप बनने शुरू हो गए। टमाटर प्याज को इकट्ठे फ्राई करना है एंड देन फिर मसाले वगैरह डालने हैं, और आगे प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाइएगा। है अली, क्या कहूँ तुमसे, माँ बीमार पड़ी है और जितनी बार बीमार हुई है इसका सारा का सारा गुनाह तुम्हारे सर, क्योंकि अक्सा तो बीवी है
اور بیٹے کا فرض ہوتا ہے، وہ بھی بڑے بیٹے کا، کہ وہ ماں کی دیکھ بھال کرے، خصوصاً اس وقت جب گھر کا بڑا موجود نہ ہو، یعنی کہ آپ کے والد محترم، کیونکہ وہ بیچارے تو گئے ہیں باہر کمانے، ٹھیک ہے، اور گھر میں ایک چھوٹا بھائی ہے اور ایک عدد ماں ہے۔ تو دیکھا جائے تو آپ کو ان کا ہی خیال کرنا چاہیے، بلکہ کچھ ہوش کے ناخن لیں، عقل کے ناخن لیں۔ دنیا ہمیشہ نہیں رہتی، آخرت بھی ہے، حساب کتاب بھی ہے، اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ نے آپ کو بھی بیٹا دیا ہے، تو بس یہ خیال رکھیں کہ وہ دوسرا علی نہ بن جائے، کیونکہ اگر وہ دوسرا علی بن گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کو وہ دن یاد آئیں کہ ہائے کاش میں معافی مانگ لیتا، میں یہ کر لیتا۔ علی کیا کہوں تم سے، ماں بیمار پڑی ہے اور جتنی بار بیمار ہوئی ہے اس کا سارا گناہ تمہارے سر، کیونکہ اقصیٰ تو بیوی ہے، اور بیٹے کا فرض ہوتا ہے، وہ بھی بڑے بیٹے کا، کہ وہ ماں کی دیکھ بھال کرے، خصوصاً اس وقت جب گھر کا بڑا موجود نہ ہو، یعنی کہ آپ کے والد محترم، کیونکہ وہ بیچارے تو گئے ہیں باہر کمانے، ٹھیک ہے، اور گھر میں ایک چھوٹا بھائی ہے اور ایک عدد ماں ہے۔ تو دیکھا جائے تو آپ کو ان کا ہی خیال کرنا چاہیے، بلکہ کچھ ہوش کے ناخن لیں، عقل کے ناخن لیں۔ دنیا ہمیشہ نہیں رہتی، آخرت بھی ہے، حساب کتاب بھی ہے، اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ نے آپ کو بھی بیٹا دیا ہے، تو بس یہ خیال رکھیں کہ وہ دوسرا علی نہ بن جائے، کیونکہ اگر وہ دوسرا علی بن گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کو وہ دن یاد آئیں کہ ہائے کاش میں معافی مانگ لیتا، میں یہ کر لیتا، میں وہ کر لیتا، لیکن پھر تو جناب وہ یوں کر کے جیسے مٹی یا ریت ہاتھ سے نہیں گرتی جاتی اور اس کو ہم پکڑنا چاہیں تو پکڑ بھی نہیں سکتے، بالکل اسی طرح یہ ٹائم نکل رہا ہے ہاتھ سے۔ تو آپ کو چاہیے کہ ابھی جو ٹائم ہے اس سے فائدہ اٹھائیں، اپنی مغفرت کرائیں، کل کا کچھ پتہ نہیں چلتا، اور کل کس نے دیکھی ہے۔ تو آپ کو تو میرا مشورہ یہ، ہر ایک نے اپنی قبر میں جانا ہے، اقصیٰ نے بھی اپنے ماں باپ کا، بہن بھائیوں کا، سب کا حساب دینا ہے، آپ کے ماں باپ کا نہیں، اور آپ نے اپنے ماں باپ کا حساب دینا ہے، اقصیٰ کے ماں باپ کا نہیں دینا۔ آج اگر ان میں سے کوئی بیمار پڑ جائے تو بھاگی ہوئی اقصیٰ جائے گی آپ کو لے کر، لیکن چونکہ آپ کی ماں بیمار پڑی ہے تو ہو کیئرز والی بات ہے، اقصیٰ نے کہا چھوڑو، بیمار ہے تو بیمار ہے، اور علی تو ویسے ہی لاپرواہ ہے، میری باتوں میں آیا ہوا ہے۔ تو بس یہ سارا سین ہے۔ اب پتہ نہیں دنیا کہاں جا رہی ہے، آخرت بھولی ہوئی ہے سب کو، جو آج ہے بس اسی کے مزے لوٹ رہے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ اگلے جہاں کے لیے ہم کیا جمع کر رہے ہیں۔ یہ ویوز تو لے کے نہیں جائیں گے نا آپ اگلے جہاں، اور ان ویوز کو کوئی فائدہ بھی نہیں ہے۔ وہی شفٹنگ ہوئی، پھر سیٹنگیں ہوئیں، ابھی وہی گھسا پٹا کہ پراٹھے اور بریڈ اور انڈے، اور بس ابھی اٹھے ہیں، یعنی آدھا دن گزار کے اٹھے ہیں، پھر یہ چیز ہو گئی، وہ چیز ہو گئی، پھر بیوی کے ساتھ مل کے بیڈ کی چادر ٹھیک کرنا۔ میری خیال سے ولاگنگ جو ہے ٹوٹلی فیمیلز کا کام ہے۔ مرد حضرات جدھر بھی کام کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، وہ وہاں سے ریلیٹڈ تو ویڈیوز بنا سکتے ہیں، گھر میں رہ کے ہانڈی روٹی کی، صفائیوں کی، پانی بھرنے کی، اور گروسری کی اس طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں تو بہت عجیب لگتا ہے۔ بلال بھی ایسے ہی کرتا ہے، بچے لے لے کے گھوم رہا ہوتا ہے گاڑی میں، بیوی بچے بھر کے، اور علی بھی یہی کر رہا ہوتا ہے، بیوی بچے بھر کے گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے۔ چلے جی، پھر انشاءاللہ بات چیت ہوگی، اور آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی۔ تو اسٹے ٹیون اینڈ واچ مائی نیکسٹ ویڈیو۔ لائک کریں، شیئر کریں، اور کومنٹ ضرور کیجیے گا، میں بھول گئی تو گوبھی گوشت بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا، ٹھیک ہے جی، اور ریویو کے بارے میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو ریویو کیسا لگا۔ تب تک نئی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔